أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين سورة بقرة آيت نمبر 208 اے ایمان والو اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو وہ دخلو داخل ہو جاؤ فی السلم میں سلامتی میں اسلام میں کافا پورے کے پورے ولا تتبعو اور نہ اتباع کرو خطوات الشیطان شیطان کے رستے کی انہو بے شک شیطان لکم تمہارے واسطے ہے عدو مبین بالکل کھلا کھلا دشمن ہے. عزیزان محترم, اس میں دو باتوں کا حکم دیا گیا ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اسلام جو ہے وہ ایک مکمل نظام حیات ہے, اس میں کوئی ٹوٹ نہیں ہے, اس میں کوئی کمی نہیں ہے, اس میں کوئی بیشی نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ادخلوا فی السلم کافہ, پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. تمہارے خیالات اسلامی ہونے چاہیے, تمہارے نظریات اسلامی ہونے چاہیے, تمہارے اعمال اسلامی ہونے چاہیے, اور کافہ پورے کے پورے یعنی اسلام جو ہے وہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم کسی ایک چیز کو تو اختیار کریں اور کسی دوسری چیز کو ترک کر دیں. تو حکم یہ ہے کہ ہمیں پورے کے پورے اسلام میں داخل ہونا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. پھر آگے فرمایا وَلَا تَتَّبِعُوا اور تم پیروی نہ کرو. کس کی, کس کی پیروی سے روکا جا رہا ہے؟ جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے. فرمایا نہ پیروی کرو خطوات الشیطان, شیطان کے قدموں کے ساتھ قدم ملا کے نہ چلو. تمہیں یہ حکم دیا جاتا ہے, اور یہ حکم کیوں دیا جاتا ہے؟ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ. ارے لوگوں, وہ تمہارا کھلا دشمن ہے, چھپا دشمن نہیں ہے. وہ تمہاری آنکھوں کے سامنے تو نہیں ہے, لیکن تمہارا اس سے بڑا کوئی دشمن نہیں ہے. تو جو اس کی باتوں کو مانے گا وہ اپنے دشمن کی باتوں کو مانے گا. اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے دے کہ ہم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جائیں, اور شیطان کی شیطانیت سے بچنے کا اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے, کیونکہ اصل میں وہی ہمارا دشمن ہے. جب ہم اپنا یہ کانسیپٹ درست کر لیں گے تو شیطان کے رستے پہ چلنا مشکل ہو جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے اور ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. صلو علی صلوا علیہ.